جو ہے وہ موجود ہے اور امیگریشن سروس جو ہے وہ فلی ایکوپڈ ہے جی اس لیے کہ ایسے ایسے کنٹری مثال کے طور پر صومالیہ ایل سلوڈور اور اس کے علاوہ نکارا جو ہے ہیٹی تو بعد کی بات ہے ان کنٹریز کو جو ہے یہاں پہ ان کے مسائل حل بھی ہو گیا کیونکہ دس دس سال سے جو ہے اس کو یہ ایکسٹینشن دے دی کیونکہ اوریجنل جو ہے سکس ٹو ایٹ منتھس کے لیے یہ اسٹیٹس دے دیا جاتا ہے اور پھر اس کی ایکسٹینشن ہو سکتی ہے اس کی ایکسٹینشن ہو سکتی ہے اس میں سول اسٹرائپس شامل ہیں اس میں وار شامل ہیں اس میں انوائرمنٹل ڈیزاسٹر شامل ہیں اور اس کے اندر جو ہے صرف سیکرٹری آف اسٹیٹ یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے ہمیں عوام کے مسٹر پریزیڈنٹ کے پاس بھی جانے کی ضرورت نہیں کنسلٹیشن کی ضرورت ہے سیکرٹری آف اسٹیٹ کی اور سیکرٹری آف ہوم لینڈ سیکیورٹی کی جو اناؤنسمنٹ جو ڈیزیگنیشن جو ہے آفیشلی کی جاتی ہے وہ سیکرٹری آف ہوم لینڈ سیکیورٹی کی طرف سے ہوتی ہے وتھ کنسلٹیشن آف سیکرٹری آف اسٹیٹ ایک پروسیس موجود ہے امیگریشن سروس ہزاروں لاکھوں کیسز یہ کر سکتی ہے اور ان کے لیے بھی کوئی پرابلم نہیں ہے ایک بات جو اس میں اس تمام میں جو امپورٹنٹ ہے اور غور سے سنیے اور میں خاص طور پہ پریس والوں کو چاہوں گا کہ اس پہ توجہ آپ دیں کہ اس میں ہمیں ضرورت یہ ہے خاص طور پہ جو اکنامک ڈیزاسٹر کا معاملہ آتا ہے اس میں یہ ریکویسٹ جو ہے آفیشلی کرنی پڑتی ہے گورنمنٹ کی طرف سے اس کی ریکویسٹ ہوتی ہے اور اس کے بعد جو ہے اس کو انٹرٹین کیا جاتا ہے اور اس